आदम खोर दरिंदा किस्त नंबर 5। इनके निकाह को पूरा एक दिन हो गया था। वशफा खुश थी, लेकिन उसको आरिस से डर भी लग रहा था कि न जाने वो इसकी दरिंदगी को कैसे काबू में करेगी। खुद को इस आग में इसने झोंक तो लिया था, पर इसको समझ नहीं आ रही थी कि क्या करे। इसने बिना सोचे समझे सब किया था। इसको बस आरिस चाहिए था, जिसके बिना शायद ही ये जिंदा रह पाती। इस कदर वो उसकी जुनूनी हो गई थी। विश, अगर मैं मर गया तो? आरिस ने अपने पास लेटी विश के ऊपर से अपना हाथ उठाते हुए कहा। क्या फजूल बात कर रहे हो आरिस? इसने गुस्से से उठकर बैठते हुए कहा। सही ही तो पूछ रहा हूँ, बताओ ना। इसने अपने गुस्से से सुर्ख होती हसीना के बालों को कान के पीछे करते हुए कहा। भाड़ में जाओ, गुस्से से कहती उठने लगी। अच्छा, मतलब भाड़ में जाकर मरूं? इसने इसका हाथ पकड़कर वापस बिठाते हुए कहा तो उसने इसको खूनखार नज़रों से घूरा। आरिस, बाज आ जाओ तुम। नहीं बाज, नहीं ना, बाज नहीं आना। तुम मेरे सवाल का जवाब दो। इसने इसके गाल अपने अंगूठे से सहलाते हुए कहा। तो फिर मुझे भी अपने साथ लेकर मरना, क्योंकि मुझे नहीं रहना आरिस के बिना यहाँ। इसने रोते हुए कहा तो उसने प्यार से इसके आंसू पोंछते हुए इसको गले से लगा लिया। मैं अपनी जान को कभी नहीं छोड़कर जाऊंगा, बशर्ते कि वो रोना छोड़ दे। इसने प्यार से देखते हुए कहा तो वो मुस्कुरा दी। हाय, तुम मुस्कुराती कितनी अच्छी लगती हो। उफ, कोई भी बेईमान हो जाए। इसने इसको करीब करते हुए कहा तो उसने इसके सोने पर हाथ रखते हुए पीछे को धकेलते हुए कहा। ज़्यादा फैलने की ज़रूरत नहीं, चलो शर्ट पहनो और बाहर चलते हैं। यार, मुझे इन कपड़ों में उलझन होती है। मुझे वही ब्लैक हुडी दो। क्या ये बकवास कपड़े पहना दिए हैं? इसने पैंट और ऊपर ब्लैक कलर की बनियान पहनी हुई थी, जो इसको काफ़ी अजीब लग रही थी। अब इसका शर्ट पहनने का कोई इरादा नहीं था। क्यों? कितने प्यारे लग रहे हो। मुझे तो इन बकवास कपड़ों में खौफनाक ही लगते हो। इसने मुंह बनाते हुए कहा। अच्छा, खौफनाक लगता हूँ, मतलब बदसूरत नहीं। इन कपड़ों में भी प्यारा लगता हूँ। इसने शरारत से देखते हुए कहा। हाँ, लगते हो प्यारे। हर सूरत में तुम मुझे प्यारे लगते हो। कोई मसला है? इसने इसकी बनियान को अपनी मुट्ठियों में जकड़ते हुए कहा तो उसने उसकी मुट्ठियों को पकड़ा। ना स्वीट हार्ट, नो प्रॉब्लम। बस ज़रा कितना प्यारा लगता हूँ, ये प्रैक्टिकल करके बताओ ना। इसने इसके हाथों को मरोड़ कर इसकी कमर के पीछे लगाकर मज़ीद करीब करते हुए कहा तो वो हंस दी। ज़्यादा फैलो नहीं और बाहर चलो। यार, अभी मैं फैला ही कब हूँ? इसने मुंह बनाते हुए कहा तो वो खिलखिलाकर हंस दी। और रही बात बाहर जाने की, तो क्यों नहीं, यमी यमी खाना भी होंगे, दोनों खाएंगे। इसने आंख मारते हुए कहा तो उसकी बात का मतलब समझती इसने घूरा। निहायत बदतमीज़ हो। इसने हाथ छुड़वाने की कोशिश करते हुए कहा। हाँ, बहुत बदतमीज़, अभी बताता हूँ। इसने इस पर झुकते हुए कहा तो वो खिलखिलाई थी। अभी इसको झुके हुए 5 मिनट भी ना हुए थे कि एकदम से आरिस ने उसको पीछे किया और अपना सर अपने दोनों हाथों में थामा। क्या हुआ आरिस? इसने इसके दोनों हाथों को पकड़ते हुए कहा तो आरिस ने इसके दोनों हाथ झटक दिए। क्या हो रहा है तुम्हें आरिस? तुम ठीक हो? परेशानी से गोया हुई तो आरिस ने अपना चेहरा उठाया, जो कि बहुत सुर्ख हो रहा था। आंखें ऐसे थीं जैसे लावा उबल रहा हो, और ब्लैक बनियान से झांकता इसका गोरा वजूद भी लावे से ज़्यादा सुर्ख हो गया था। इसको देखकर वशफा को झटका लगा। आरिस, दूर दूर हो जाओ। इसने लंबे लंबे सांस लेते अपना सर थामे इससे कहा। नहीं, मैं मेरी तरफ देखो, इधर देखो। इसने इसका चेहरा पकड़ते हुए अपनी तरफ किया तो उसने गुस्से से इसके हाथ झटके। वशफा को बुरा ना लगा, क्योंकि जानती थी कि वो उस वक़्त अपने होश में नहीं। क्या बहरी हो? दूर हो जाओ मुझसे, सुनाई नहीं देता। इसने ऊंची चिल्ला कर कहा तो वो एकदम सहम सी गई। आरिस उसको पीछे धक्का देता बेड से नीचे उतरा था, लेकिन शदीद दर्द के बायस वैसे ही नीचे गिर कर कराहने लगा था। वशफा अपने आंसू पीती बेड से नीचे उतरी और इससे कुछ फासले पर बैठ गई। आरिस, दोबारा पकारा तो इसने अपने लहू जर्द आंखों से इसकी तरफ देखा और एकदम से चिल्लाकर अपना सर ज़मीन पर रखा और एक हाथ से अपना सर थामा हुआ था तो दूसरा ज़ोर ज़ोर से ज़मीन पर मार रहा था। आरिस, क्या कर रहे हो?
اس کو دیوانہ وار ہاتھ نیچے مارتی دیکھ کر تڑپ اٹھی، جہاں سے خون رسنا شروع ہو چکا تھا۔ حارث نے اپنا ہاتھ اس کے ہاتھ سے کھینچا اور زور سے اس کا بازو پکڑ کر خود بھی کھڑا ہو گیا اور ساتھ اس کو بھی کھڑا کیا۔ اس کی گرفت بازو پر اتنی سخت تھی کہ وہ درد سے بلبلا اٹھی۔ کیا مسئلہ ہے تمہارے ساتھ؟ ہاں، آخر میں چلایا تھا۔ یہ میں ہوں حارث، میں وشفا، وش، تمہاری وش، مجھے پہچانو، یہاں دیکھو میری جان۔ اس نے ایک ہاتھ سے اس کا چہرہ پکڑتے ہوئے کہا تو اس نے اس کا ہاتھ جھٹک دیا۔ کون وش؟ اس نے سرخ چہرہ اس کی طرف قریب کرتے ہوئے کہا، میں تمہاری وش۔ اس نے اس کے منہ پر دوبارہ ہاتھ رکھا۔ میں نہیں جانتا کسی وش کو۔ زور سے چلاتا اس کو دھکا دیا تو وہ لڑکھڑاتی ہوئی پیچھے کانچ کے پڑے ٹیبل سے اس کی ٹانگ لگی اور اوپر پڑا کانچ کا جگ نیچے گر کر چکنا چور ہو گیا تھا۔ اس کی چیخ نکلی تھی اور اس کی ٹانگ سے خون رسنا شروع ہو گیا تھا۔ حارث، اس نے آنسوؤں بھری آنکھوں سے اس کی طرف دیکھا تھا تو وہ خون دیکھ کر اس کی طرف بڑھنے لگا، لیکن ایک دم سے اس کے سر میں ٹھیس اٹھی، سر کو تھامتا وہیں گر گیا۔ وشفا نے اس کو گرتا دیکھ کر اٹھنا چاہا پر درد نے اس کو کراہنے پر مجبور کر دیا۔ پاس پڑے دوپٹے سے تھوڑا سا دوپٹہ پھاڑ کر اس نے اپنی پنڈلی پر باندھ لیا تھا۔ درد شدت پکڑ رہا تھا۔ گرتی گرتی نیچے بے ہوش حارث کے پاس پہنچی اور اس کے چہرے پر ہاتھ پھیرتی اس کو دیوانہ وار چومنے لگی۔ ساتھ اس کے آنسو بھی حارث کے چہرے کا بوسہ لے رہے تھے۔ اپنے آنسو صاف کرتی اس کے پاس نیچے ہی زمین پر لیٹ گئی اور اس کی طرف کروٹ لے کر اس کو چہرے کو ڈھکنے لگی۔ اس کے چہرے پر کس قدر درد تھا، یہ محسوس کرتی وہ خود کا درد بھول گئی تھی اور جلد ہی نیند کی وادیوں میں گم ہو گئی تھی۔ تقریباً صبح کے 6 بج رہے تھے کہ حارث نے ہولے سے اپنی آنکھیں کھولی تھیں اور سیدھی نظر سامنے نیند کی وادیوں میں گم اپنی حسینہ پر پڑی تھی اور اس کے چہرے پر مسکراہٹ چھا گئی تھی۔ اس نے اپنا سر اٹھاتے آگے ہو کر اس کے ماتھے پر بوسہ دیا اور ایک خوبصورت گستاخی کی، جس سے اس کی آنکھ کھلی تو حارث کو خود کی طرف مسکراتا دیکھ کر وہ بھی مسکرائی تھی، لیکن چند سیکنڈز بعد حارث کی مسکراہٹ غائب ہو گئی تھی۔ ہم نیچے کیسے؟ اس نے اٹھ کر بیٹھتے ہوئے حیرانگی سے کہا تو وشفا گھبرا گئی۔ وہ میری ضد پر لیٹے تھے نیچے، یاد نہیں؟ اس نے جلدی سے بہانہ بنایا۔ ہیں؟ مجھے تو یاد نہیں کہیں۔ اس نے ایک احساس کے تحت اس سے پوچھا۔ نہیں، جیسا تم سوچ رہے ہو ایسا کچھ نہیں ہے۔ اس نے اپنی طرف سے تسلی دی تو وہ اس بات میں سر ہلاتا اٹھا تھا اور ایک ہاتھ اس کی طرف بڑھایا تھا تو اس نے مسکراتے ہوئے کہا تھا، لیکن اٹھنے لگی تو درد اٹھی جس سے کرا اٹھی تو حارث نے فوراً ہی اس کو اٹھا لیا تھا۔ کیا ہوا؟ اس نے اس کو تھامتے ہوئے کہا تو اس نے نفی میں سر ہلایا، لیکن درد سے اس کی آنکھوں میں نمی آ گئی تھی۔ نہیں، کچھ تو ہوا ہے، بتاؤ۔ میں نے مطلب، اس نے بے بسی سے آگے ہوتے اس کو تھاما تو روکنے کے باوجود آنسو نکل آئے تھے تو حارث اس کے باہوں میں اٹھاتا بیڈ پر بٹھا دیا اور اس کی دائیں ٹانگ سے کپڑا اوپر کر کے وشفا نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا، مطلب روکنا چاہا تو اس نے اس کا ہاتھ ہٹاتے ہوئے کپڑا اوپر کیا۔ سرخ کپڑا زخم سے ہٹ چکا تھا اور ہلکا ہلکا خون رس رہا تھا۔ وشفا نے اپنا نچلا ہونٹ دانتوں تلے دبایا تو حارث نے افسوس سے دیکھا اور فرسٹ ایڈ باکس کی مدد سے اس کی پٹی کی۔ پٹی کرنے کے بعد اس کی پنڈلی پر موجود زخم پر اپنی شہادت کی انگلی پھیرنے لگا۔ مجھے معاف کر دو، میں ہمیشہ تمہیں زخم دینے کا باعث بنتا ہوں۔ یہ کہتے ہوئے اس نے کس کر اسے گلے لگا لیا۔ ہر زخم منظور ہے، عشق میں درد نہ سہا تو یا تو تجھے عشق نہیں یا تو عشق کے اصولوں سے واقف نہیں۔ وشفا یہ کہتے ساتھ اس کے لبوں سے جھکی تھی۔ حارث نے بھی اس کو خود میں سمیٹ لیا تھا۔ اس حارث کے حصار میں لپٹی نہ جانے کب اس کی آنکھ لگی تھی جو 1 بجے کے قریب کھلی تھی۔ حارث کی خوشبو میں مہکتی انگڑائی لیتی اٹھی اور چہرے پر مسکراہٹ تھی، لیکن سامنے کا منظر دیکھ کر اس کی مسکراہٹ غائب ہوئی تھی اور ایک فلک شگاف چیخ اس کے حلق سے برآمد ہوئی تھی۔ جی تو دوستو، کہانی اپنے اختتام کو پہنچ رہی ہے۔ مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں کہ آپ کو یہ کہانی کیسی لگی۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں ایک نئی قسط کے ساتھ۔ دعاؤں میں مجھے یاد رکھیں اور اپنا بہت سا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔